جی مجھے صاحب خیر تھے آج کل عوام سکو فروٹ بہت گھٹ بن رہے دیے دہشت محشت ختم تھی گئی ہے سردار صاحب اللہ ہی بہتر جانتا ہے اوئے تو اندھا متھا جاوے تے سردار ہی سائیکل مار دتیے تو پاگل ہے سردار تیرا متھا جائی او کو سائیکل نہیں دتی سیڑ تے ہٹ ونجیا او سردار ہے تو اپنے سردار دے ضلع دا پاوا ہے اے رستہ سارے واسطے ہوندا ہے صرف سردار دا نہیں ہے جویں میرے سردار کماری ہے نا لت سائیکل میں ہن ایویں تیری سائیکل کو لت مردا پے تو کو تمیز کو نہیں چلا اوئے تائیں میری زال کو لت ماری ہے بات اپنے سردار دا حال دے میری زال کو مر دیکھ منشیا برباد تھی میں اپنے سردار کو بچاؤ سردار کو بچاؤ تیرا خانہ خراب تھی میں برباد تھی میں سردار ہے ٹینشن نہ گر میں تیرا یکا بدلا گھندا پیا دیکھ پانچ منٹ میں صبر کر اوے تنت میری زال کو لت ماری ہے او مرشیا او تیرا خانہ خراب تھی وے اپنے سردار کو بچا اے مرشی او مرشی خانہ خراب تھی سردار جلدی کر دیکھ سردار ایک منٹ صبر کر دیکھ تو میری زال کو لتاں ماریاں کھڑ ہاں صبر ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ اے بھائی سردار کو انک چاونڈے سردار کو انک چاونڈے جا کے نہ دے تھا متے کو صبر کر او نو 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 ہاں اچھا سردار صاحب تو نکل گئے تو کھڑا ہے آئیو جی ماں